اوٹس من مذکر مونس خصی غیر خصی بکر گاو مذکر مونس ات من موش مذکر مونس کس موش مذکر مونس ان کی بھی قربانی جائز اڑ تلن فی وری مسل موش لگ نی قربان کہین کان ٹینشن چھ موش لگ قربان پرس ون دپن نہ یہ گائے ہند پہ خوبصورت آن کہین دس تیل کرس میک اپ یہ ہی بنت تتھے کنی تو ایسی کوئی بات نہیں ہے بھینس کی بھی قربانی کیا صحیح کیا ذخیرہ حدیثس من اگر تھی وچو لفظ موش عربی پہ امس ونان الجاموس نہ قرآن پاکس من ام سن ذکر نہ حدیث پاکس من ذکر موشن چن ثبوت کن جائے تیل کیا کرو قربان یہ صحابہ تابعین تبع تابعین اجمس من پھیلے دنیا من پھیلے تمو حضرات وچ اجم ہاون موش سوئے کم یس کمس ہاون گو اصول چ متفقہ بنو الجاموس نوع من البقا بینس بھی گائے ہی کی ایک قسم یل وی موش بنے گائے ہند قسم ات کن گائے ہند ماز حلال موش ماز تے حلال گائے ہند دود حلال تشوا میں کا سمجھ گائے ہندس دودس پر یم پروڈکٹ بنن مصنوعات بنن تیم حلال موش ددک پروڈکٹ کیا شی گاو لگ قربان تو موش لگ ون اگر کان دپ یہ نا سبتی تیل دی گوڈنیت ثابت کری تم سن ماز چا حلال کن تیل دی ثابت کری تم سن دود چا حلال کن حرام دودس پر یم پروڈکٹ بنن تم چا حلال کن حرام یل سے رات دو چھ تم پروڈکٹ یوت کھاون نبر میں کمپنی پر یم ملک پروڈکٹ شی ون تم کم دود کی آسن موش دود تچ چھ گو دودس تم شی حلال نیون تم چن کھاون گو دود تمن کیا تم کیا کھاون اور سان خان برادری لج تیل پھشس تم ہکن نی کہین کر تمن سوری کار کمس پہ لہذا اگر آپ چوتھی چیز کا انکار کریں گے پہلی تین چیزوں کا پہلے انکار کرو پھر چوتھی چیز پر آؤ حقیقت چی یہ لیے گائے ہندس حکمس من ہر چیز میں گائے کے حکم میں گائے کی قربانی جائز اس کی بھی قربانی جائز ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملے